ساعات يكون غلطتي وجعي بس غلطتي کے احساس ہونے پر ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو معاف کر دیتا ہے نا لیکن انسان معاف نہیں کرتا ہماری غلطیاں ہمارے گناہ ہمارے سامنے لاتا ہمیں کتنا احساس کیوں نہ ہو جائے اپنی غلطی کا کتنے اچھے کتنے نیک کیوں نہ بن جائے انسان معاف نہیں کرتا کتنے ظالم کیوں ہوتے ہیں کیوں اتنے ظالم ہوتے ہیں عشقوں سے ہٹا ہے جی